حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خدمت میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا، یا علی، ذہن کی خوراک کیا ہے؟ بس جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، اے بندہ خدا، یاد رکھنا، میں نے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ ذہن کی خوراک اچھا سوچنا ہے، کیونکہ اللہ نے اس پوری کائنات کو انسان کے دماغ سے جوڑے رکھا ہے، لیکن افسوس، جو انسان اس کائنات کے خلقت کے بارے میں برا سوچتے ہیں یا لوگوں اور چیزوں میں عیب نکالتے ہیں، تو یوں انسان اپنے ہی دماغ کی طاقتوں کو کم کرتا رہتا ہے۔ اے بندہ خدا، اگر انسان اچھی سوچ کے ساتھ اس دنیا میں رہنا شروع کر دیں تو اللہ انسان کے دماغ کو کائنات پہ حکومت عطا کر دے گا۔ تو وہ کہنے لگا، یا علی، اچھا سوچنے سے کیا مراد؟ بات جب یہاں تک پہنچی تو امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اچھا سوچنے سے مراد معاف کرنا ہے۔ اس کائنات کی ہر خلقت کے لیے امن سلامتی کی سوچ کو مقدم رکھنا ہے۔ اے بندہ خدا، میں نے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ اللہ نے آسمانوں کے بیچ میں فرشتوں کے لیے ایک دروازہ قائم کیا جو ہر اس انسان کے لیے کھلتا ہے جس انسان کے دماغ میں اللہ کی مخلوق کے لیے اچھی سوچ ہوتی ہے، اور ان فرشتوں کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ کائنات کی ہر نعمت اس انسان کے قدموں میں بچھاتے رہے۔